फारूक साहब, चांडियो साहब की 2008 और 13 की हुकूमत से जब 13 में जा रही थी, उससे आपकी हुकूमत किस तरह बेहतर है? मुझे ज़रा इख्तिसार से जवाब दे दीजिए ताकि चांडियो साहब आपको कन्फ्रंट कर सके। बहुत जल्दी इनकी हुकूमत जो 5 साल रही, फैसलाबाद की सनत बंद, कारखाने बंद, मज़दूर बेरोज़गार, पंजाब में कुछ और हाल, सिंध में कोई जो हाल था वो आपके सामने है। इन्होंने पंजाब में हुकूमत तोड़ के गवर्नर राज लगाया, जो फिर आके वहाँ से अपना सुप्रीम कोर्ट से वो बहाली हुई। ये कहते हैं हमने बहुत एहतराम किया। फिर इनके हवाले से इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का वाज़े हुक्म नहीं माना था, उन्होंने कहा ख़त लिखें, और 20 दफ़ा कहा, जिसका नतीजा हुआ ऐसा जब हुक्म दिया जाए तो वो एक अलग बात होती है, तौहीन अदालत की बात तो ना हुई ना सर। अब आगे इंफ्रास्ट्रक्चर, अब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात, अब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ मैं। एक नंबर, अब जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, जो इमरान इस्माइल साहब ने भी कह दिया जी कि सड़कें और पुल बनाने से कुछ नहीं होता। भाई सारी दुनिया कहती है कि जहाँ सड़क जाती है, पहिया जाता है, वहाँ तरक्की जाती है। सारी दुनिया कहती है पुल बनता है तो राबता होता है, और ये कहते हैं जी सड़कें और पुल बनाने से कुछ नहीं होता। भाई तो फिर जितने पुल सड़कें हैं वो तोड़ दो। और आप ये बताइए, मैं तो इनको भी कहता हूं कि आपने कितने पुल और सड़कें बनाई हैं केपीके में, और इन्होंने क्या किया है? मैं सिंध के चप्पे चप्पे पे गया हूँ बहैसियत चेयरमैन एवेक्यू ट्रस्ट, चप्पे चप्पे पे सक्खर गया हूँ, डेर की गया हूँ, रेड की गया हूँ, नवाबशाह गया हूँ, कराची के कोने कोने में गया हूँ, फिर जनाब अली मैं लड़काना गया हूँ, मैं बहुत जगह गया हूं। मैंने कहीं तरक्की नहीं देखी अपनी आंखों से। सड़कें टूटी हुई हैं, हर जगह कूड़ा पड़ा हुआ है, बहुत परेशान है। ये अपना इम्तिहानी सिस्टम जो है ना, नकल चल रही है, इम्तिहानी सिस्टम की इस्लाह नहीं कर सके। क्या बात कर रहे हैं? चले चांडियो साहब, ये इम्तिहानी सिस्टम की इस्लाह नहीं कर सके। चांडियो साहब, 10 साल की हुकूमत पीपल्स पार्टी की सिंध में सर कोई तरक्की नहीं नजर आई। सिद्दीकुल, मैं कर्ज करो 2 मिनट के लिए सिद्दीकुल फारूक की बीनाई पर अल्लाह रहम फरमाए। इनको कहें थरपारकर में रास्ते को जो जाल बिछाया गया है, जदीद रास्ते बनाए गए हैं, जहां वो छोटे छोटे गाँव में हॉस्पिटल का ओ यार अब सिद्दीक फारूक खान, ओ यार खामोश हो जाओ, अभी आप बेचैनी है, आपको बहुत थोड़े दिन रह गए, अभी ठहर जाए ना। अभी वहाँ जो अस्पतालों का अभी हाल है, इन्होंने ऐलान किया कि मिट्टी में अब ये बनाएंगे, ठट्टे में हम पैसे देंगे। ये झूठ बोलते थे। अभी मैं कहता हूँ, फिर हमने अभी दिल के अमराज के लिए जो बिलावल साहब ने प्रोग्राम किया, पंजाब से पेशेंट आते हैं, उनका फौरी तौर पे ऑपरेशन होता है। लेकिन ये छोटी बात है, मुल्क के लिए आइन मुनी मियाँ बड़ी चीज़ होती है। सही बात है। हम जब हुकूमत में आए, जो गुज़िश्ता हुकूमत, सबसे बड़ा काम हमारा आइन की मुकम्मल असल सूरत में बहाली, ये आसिफ साहब का पीपल्स पार्टी कारनामा है। फिर रिकॉर्ड कानून साजी हुई है, वो मियाँ साहब के, हमारे यूसुफ गिलानी साहब और राजा परवेज़ के ज़माने में, वो भी जरदारी साहब का ज़माना। इतनी कानून साजी कभी नहीं हुई। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाहात किए, मज़दूरों के लिए कानून साजी, बच्चों के लिए कानून साजी, ख़वातीन के इज़्ज़त और तक़द्दुस के लिए कानून साजी, बड़े बड़े इदारों में हिस्सा देना मज़दूरों को, ये बहुत बड़ा काम था। बेनज़ीर साहबा का इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, वो कोई मामूली प्रोग्राम नहीं था। हमने बड़े काम किए हैं, लेकिन असल है पार्लियामेंट, हमने पार्लियामेंट की इज्जत की। इतना कोई वज़ीर आज़म पार्लियामेंट में नहीं आया जितने हमारे वज़ीर आज़म गए, जितनी हमने इज्जत और एहतराम की। पहली बार दूसरे सुने पहली बार, अभी सुना, बताता हूँ बिजली का भी। पहली बार, अरे सुने तो सही, दहशतगर्दी पहले देख ले। हम कहते पहली बार दूसरे मुल्कों से मुआहदे भी पार्लियामेंट में तौसीक के लिए आए। ये कोई मामूली काम नहीं था। बहुत सारी बातें। अभी आगे बिजली पर, खुदा की कसम है मुनीब भाई, अब भी जो सिंध में बदतरीन लोड शेडिंग है, इनको तो डूब मरना चाहिए। कौम के सामने इतना झूठ बोलते हैं और शर्मिंदा भी नहीं होते कि लोड शेडिंग खत्म हो गई है। अब तस्वर तो करें, बदतरीन लोड शेडिंग है सिंध में। आप देख, कराची में आप कहते हैं के इलेक्ट्रिक, ये नवाबशाह में देखे, लाड़काना में देखे, दादू में देखे, घंटों घंटों बिजली नहीं है। झूठ बोल रहे हैं, मैं कह रहा हूँ। अब सुने, अरे यार सिद्दीक फारूक चुप तो हो जाए। आपको सिंध में ही सारे चोर लगते हैं। आप तो पहले भी चोरी के केस में पकड़े गए मियाँ साहब। आप छोड़े ना, अभी चोरी सबको चोर कहते थे। आज अल्लाह ने ऐसे केस में आपको डाला है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा झूठ जुमला देख, सुप्रीम कोर्ट ने बोला ना, आप तो कायदे आज़म के मज़ार के करीब कूड़ा नहीं उठा सके।
وہاں بھی کوڑا پڑا ہے. کوڑا آپ اٹھائیں گے یا کوڑا ہمارا یار چھوڑے ہیں؟ آپ کو سوائے کوڑے کے کچھ نظر آتا ہے؟ آپ کے دماغ میں کوڑا ہے. میاں صاحب کی حکومت سارا کوڑے پہ کھڑی ہو گئی ہے. تو کیا کریں؟ کوڑا بن کے رہ گئی ہے. آپ کو پتہ نہیں کوڑے سے محبت کیوں ہے؟ ساری پارٹی مجھے یہ بتائیں آپ کو کیوں کوڑے سے محبت ہے؟ صدیق الفاروق اس میں کیا آپ کا انٹرسٹ ہے یہ بتائیے. نہیں وہ کچرا بلدیاتی حکومت. اچھا عمران اسماعیل صاحب بات یہ ہے آپ نے پلوں کے اوپر اعتراض کیا. بی آر ٹی تو بنی نہیں. بی آر ٹی تو بنی نہیں. بی آر ٹی بنی نہیں. احتساب کمیشن کو تالا پڑ گیا. کہاں کی کارکردگی پاکستان تحریک انصاف کی؟ ایک صوبہ ملا تھا. کیا لے کے جائیں گے ووٹر کے پاس آپ؟ میں تو سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف از ویری پراؤڈ آف کے پی کے واٹ اٹ از ٹوڈے. کیونکہ ہم نے پولیس ریفارمز کیا. آپ لوگوں سے جا کے پولیس کا پوچھیں, بالکل ڈی پولیٹیسائز کر دیا پولیس کو. آئی جی کو ہم نہیں لگاتے, ڈی آئی جی کو ہم نہیں لگاتے, ٹرانسفرز ہم نہیں کرتے, تبادلے پوسٹنگ ہم نہیں کرتے. وہ انہوں نے اپنا سسٹم ایوالو کیا جس سے وہ کام کر رہے ہیں. کسی ایم این اے ایم پی اے کے نیچے پولیس نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہم نے ایجوکیشن ریفارمز کی. ہم نے سارے سلیبس چینج کر کے ایک سنگل سلیبس کر دیا. جو پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھا جاتا ہے وہی گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے. گورنمنٹ اسکولوں میں ہم نے الیکٹرانک اٹینڈنس کیا. ہم نے جو ناکارہ ٹیچرز تھے ان کو فارغ کر کے نئے ٹیچرز بھرتی کیے. ہم نے وہاں پہ, یعنی یہ تو فگرز بول سکتے ہیں نا, یہ خالی نہیں ہوا بچوں کی طرح ضد کرنے کی ضرورت اس میں نہیں ہوتی. فگرز اپنے خود بولتے ہیں. 1,25,000 آن ریکارڈ آپ کو میں آئی ڈی کارڈ نمبرز کے ساتھ دے سکتا ہوں والدین کے, جنہوں نے اپنے بچے پرائیویٹ اسکولوں سے نکال کے گورنمنٹ اسکولوں میں ڈالیں. ہمارے ایم این اے ایم پی ایز منسٹرز کے بچے جو ہیں اس وقت گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں. ان کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے. یہ تو سوچ نہیں سکتے. یہ بہت بڑا دعویٰ ہے عمران بھائی, یہ بہت بڑا دعویٰ ہے سارا کچھ. سر یہ بہت بڑا دعویٰ ہے. 1,25,000. تھوڑی سی بات سر میں آپ کو منیب, میں آپ کو پوری بکلیٹ لسٹ یا آپ کو میں ای میل کر دیتا ہوں. فون نمبر, آئی ڈی کارڈ نمبر, بندے کا نام, کال رینڈملی کسی کو کال کر کے پوچھیں کہ آپ کے بچے کہاں تھے, کدھر ہیں. اسکولوں میں گئے ہیں منسٹرز اور شوکت یوسف زئی کے بچے جو ہیں پرائیویٹ اسکول میں پڑھتے تھے وہ ادھر آ گئے. ہمارا جو ایجوکیشن منسٹر ہے عاطف خان, اس کے بچے پرائیویٹ اسکول میں پڑھتے تھے وہ گورنمنٹ اسکولوں میں آ گئے. ہمارا جو شارام ترقی ہے, اس کے والد بیمار ہوئے, اس کے والد صاحب بیمار ہوئے تو گورنمنٹ کے اسپتال میں علاج کرا رہے تھے. ہمارا جو ٹورزم منسٹر ہے, اس کے بچے جو ہیں وہ پرائیویٹ اسکولوں سے نکل کے گورنمنٹ اسکولوں میں آ گئے. ان ساروں کو آپ فون کر کے پوچھیں کہ یہ بہت زبردست ڈیولپمنٹ ہے. یہ بہت زبردست ڈیولپمنٹ ہے. مجھے صدیق الفاروق صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, آپ کی اتنی ترقی ہضم نہیں ہوگی. منیب صاحب, میں نے گورنمنٹ اسکول سے پڑھا ہے. یہاں پہ تھا کینٹ پبلک اسکول, وچ از اے بریلینٹ اسکول. آج تباہ ہو گیا وہ اسکول. اگر وہ اسکول ریوائیو کر دیں, میں آج بھی اپنے بچوں کو اسکول میں ڈالنے کا خواہش مند ہوں. وہ تباہ کس نے کیا ہے کہ آج ہی منیب صاحب, مجھے اجازت ہے منیب صاحب, آج ہی خبر چھپی ہے کہ ایڈز کے ملازمین اپنا بیمار جو ہے مریض, ان کی کے پی کے میں 6,000 سے تعداد بڑھ کے 15,000 ہو گئی ہے. آج خبر چھپی ہے انڈیپینڈنٹ اخبارات میں. سرکاری پی ٹی وی میں نہیں یہ خبر چلی کہ کوئی اعتراض کر. ہیلتھ انشورنس کا انہوں نے, صحت کا انصاف کی بات کی. انہوں نے صحت کے انصاف کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے, ان کا دعویٰ ہے کہ ہم نے 70,000 کارڈ بنائے. وہ کیا صحت کا انصاف ہے؟ انشورنس. سن لیں ایک منٹ ذرا, بڑے آرام سے مجھے, آپ نے بات میں نے سنی ہے, میری بھی سن لیں. اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن سلک جو ہے, اس کو یہ 1,500 روپے فی کارڈ دیں گے. کیا ہوگا, کتنے نئے اسپتال انہوں نے بنائے ہیں. پھر اس کے علاوہ انہوں نے, میں آپ سے عرض کروں, کوئی اس میں خرابی کیا ہے وہ تو بتا دیں. گھر بنایا ہو, صحت کارڈ کی برائی تو بتا دیں. یہ تو آپ نے بتا دیا 1,500 دے رہے ہیں, اس کی برائی تو بتائیں. یہ تو آپ کا دعویٰ ہے, یہ آپ کا دعویٰ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی ایک نصاب ابھی تک نہیں بنا. 5 لاکھ میرا دعویٰ چھوڑے, آپ نے کہا ہے صدیق صاحب, جو آپ نے کہا ہے اس کو تو برائی تو بتا دیں. اچھا ایک سیکنڈ, برائی کیا ہے وہ تو بتا دیں. عمران صاحب, میں اسی بات پر میرا آپ سے خلاف, میری بات سن. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک نصاب ابھی تک نہیں ہوا, ایک نصاب ابھی تک نہیں ہوا, اس لیے کہ میں اسی صوبے سے ہوں, اس لیے کہ میں پشاور کا رہنے والا ہوں. میرے سسرال کو ہاٹ سے ہیں, میرے سسرال مردان سے ہیں,
میرے عزیز جو ہیں وہ اپنا چار صدا میں رہتے ہیں، میرا آنا جانا ہر 10-15 دن کے بعد لگا رہتا ہے، آپ کو تو پتہ نہیں ہے۔ یہ تو وفاقی حکومت نے بھی شروع کیا ہوگا، بٹ 1 ارب 3 ارب سے 1 ارب درخت پہ آئے، جتنے گزشتہ 100 سال میں درخت لگے ہوئے وہ بھی انہوں نے گن لیے، پھر بھی 1 ارب نہیں ہوئے۔ یو ٹرن پہ یو ٹرن ہے، جھوٹ پہ جھوٹ ہے، کیا کیا آپ نے؟ اچھا چلے آخری ایک کوئی احتساب نہیں کر سکتے۔ پرفارمنس کی بات ہوگی، یہ تو اب لوگوں پہ چھوڑ